Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video. تشدد کا سبب عدم قناعت. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ان الفاظ میں آئی ہے، قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه الله بما آتاه، یعنی وہ شخص کامیاب ہوا جو اسلام لایا اور جس کو بقدر ضرورت رزق ملا اور وہ اس پر قانع ہو گیا جو اللہ نے اس کو دیا. اس حدیث میں قناعت کا ذکر ہے. قناعت کی نفسیات اگر کسی کے اندر پوری طرح پیدا ہو جائے تو وہ اس کو مکمل طور پر امن پسند بنا دے گی. اس کے برعکس جن لوگوں کے اندر قناعت کی نفسیات نہ ہو وہ اپنی حالت پر غیر مطمئن رہیں گے اور آخر کار جھنجھلاہٹ میں مبتلا ہو کر متشددانہ کاروائی شروع کر دیں گے، تاکہ جس چیز کو وہ پرامن طور پر حاصل نہ کر سکے اس کو وہ تشدد کی طاقت سے حاصل کر لیں. حقیقت یہ ہے کہ قناعت سے امن کا مزاج پیدا ہوتا ہے اور عدم قناعت سے تشدد کا مزاج. قناعت کا جذبہ آدمی کے اندر یہ نفسیات پیدا کرتا ہے کہ وہ ایک پایا ہوا انسان ہے، اور جو آدمی اپنے آپ کو پایا ہوا انسان سمجھے وہ کبھی جھنجھلاہٹ اور تشدد کا شکار نہیں ہو سکتا. اس کے برعکس معاملہ اس انسان کا ہے جو عدم قناعت کی نفسیات میں مبتلا ہو. وہ ہمیشہ احساس محرومی کا شکار رہے گا. اس کا یہ احساس اس کو مسلسل اکسائے گا کہ جو کچھ اس نے نہیں پایا اس کو وہ حاصل کرنے کی کوشش کرے. اب اگر اس نے دیکھا کہ وہ اپنی نہ پائی ہوئی چیز کو پرامن طریقے سے حاصل نہیں کر سکتا تو وہ تشدد کے طریقوں کو استعمال کر کے اس کو حاصل کرنا چاہے گا. وہ ان تمام لوگوں کو اپنا دشمن سمجھ لے گا جن کو وہ اپنے خیال کے مطابق اپنی خواہش کی راہ میں رکاوٹ سمجھتا ہے. وہ ان لوگوں سے نفرت کرے گا. وہ ان لوگوں کے خلاف لڑنے کے لیے ہتھیار جمع کرے گا، حالانکہ یہ سب نتیجہ ہوگا اس بات کا کہ وہ خدا کے دیے ہوئے پر راضی نہ ہو سکا. وہ قناعت کے بجائے عدم قناعت کا شکار ہو گیا. الرسالہ نومبر 2017، مولانا وحید الدین خان.